اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى اله واصحابه واهل بيته اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين باری تعالی ہمارا آج کا روزہ اپنی بارگاہ میں قبول فرما, اس روزے کے صدقے اور روزے کے اس افطار کے وقت کے صدقے تمام مسلمان تمام روزے داروں کی جو دلوں میں حاجات ہیں پوری فرما, جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیاں دور فرما, باری تعالی جن کے ہاں رزق میں تنگی ہے اپنی جناب سے وسعت عطا فرما, ہمیں ایک دوسرے کا سہارا بننے کی توفیق عطا فرما, جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرما, اہل پاکستان پر اپنا فضل و کرم فرما, اہل اسلام پر اپنا فضل و کرم فرما, پوری انسانیت کو یگانگت اور یکجہتی کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما, پاکستان کی سرحدی حفاظت, سرحدوں کی حفاظت فرما, نظریاتی سرحدوں کی حفاظت فرما, اس کی جغرافیائی سرحدوں کی حفاظت فرما. باری تعالیٰ ہم گنہگار لوگ, ہم روسیہ, ہم تیرے آگے ہاتھ اٹھاتے ہیں اس امید پر کہ تو مالک ہے, تو پروردگار ہے, تو مالک و مختار ہے, تو کسی کو واپس نہیں لوٹاتا, کیونکہ سائل کو واپس لوٹانا تیری شان کے خلاف ہے. باری تعالیٰ ہم جو ہاتھ اٹھے ہوئے ہیں, جو ہمارے ناظرین سامعین کے ہاتھ اٹھے ہوئے ہیں, باری تعالیٰ ان سب کی جھولیوں کو بھر دے. تو دلوں کے حال جاننے والا ہے, تو جانتا ہے کہ کس کو کیا چاہیے. کچھ چیزیں باری تعالیٰ ہم نے مانگی وہ بھی عطا فرما, جو نہ مانگ سکے اور ہمارے حق میں بہتر ہے وہ بھی عطا فرما. ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. صلى الله تعالى على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.